टेम्परेचर ठंडा होता है। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। देखो, अक्सर आप अगर ठंडे ग्लास का पानी मुझे अभी मिलता और मैं यहाँ रखता ठंडे ग्लास का पानी, उस ग्लास को जब मैं उठाता तो ये टेबल पे थोड़ा थोड़ा पानी होता है, या ठंडी बोतल यहाँ रखूंगा, जब उठाऊंगा तो टेबल पे पानी होगा। वो पानी कहां से आ गया? टेबल पे तो पानी नहीं था। अब कोई कह सकता है कि बोतल को पसीना आ गया है, तो बोतल को पसीना तो नहीं आता, बोतल इंसान तो नहीं है, ठीक है जी। वाह, जबरदस्त जबरदस्त, शाबाश, गुड गुड, बिल्कुल बेटा उन्होंने सही जवाब दिया। हवा के अंदर पानी। अब देखो हो क्या रहा है, जो हवा है ना वो जब टकराएगी उस बोतल से, बोतल का टेम्परेचर बहुत ठंडा है, ठीक है, वो हवा पानी बन जाएगी क्योंकि उसके अंदर पानी है, ठीक है। जब हवा को ठंडा किया जाता है तो हवा पानी बन जाती है। इसको कहते हैं कंडेंसेशन, साइंस की लैंग्वेज में इसको कहते हैं कंडेंसेशन। ये एवेपोरेशन का उल्ट है। पानी का गैस बनना, एयर बनना, उसको क्या कहते हैं? एवेपोरेशन। और गैस का पानी बन जाना उसको क्या कहते हैं? कंडेंसेशन, ठीक है। अब बादलों में क्या हो रहा है? बादलों में सुभान अल्लाह जो समुद्री पानी जा रहा है ना, किस शक्ल में? भाप की शक्ल में, ठीक है, वेपर की शक्ल में ऊपर जाता है पानी। याद रखो, हॉट फ्लूइड राइजेस, जो गर्म चीजें हमेशा ऊपर जाती है। इसीलिए मैं आपको थोड़ी साइंस भी समझा रहा हूं। एसीज हमेशा ऊपर क्यों लगते हैं? आप जरा सुन लो, एसी कभी नीचे नहीं लगेंगे। स्प्लिट एसी आपने कभी नीचे देखा है लगे? नहीं, हमेशा ऊपर क्यों लगता है? ऊपर होती है गर्म हवा, ठीक है। गर्म हवा को एसी ठंडा करता है, वो ठंडी हवा नीचे आती है। ठंडी चीज हमेशा नीचे आती है, याद रखो, और गर्म चीज ऊपर जाती। अब वो ठंडी हवा नीचे आएगी और नीचे की गर्म हवा को वो कहां भेजेगी? ऊपर। वो गर्म हवा ऊपर जाके क्या हो जाएगी? ठंडी। तो ये साइकिल यूं चलता रहेगा और पूरा कमरा ठंडा हो जाएगा। समझ आई? अगर आप एसी को नीचे लगा देंगे, ठीक है, तो क्या होगा? ठंडी हवा हमेशा नीचे रहेगी क्योंकि उसने नीचे रहना है। तो ऊपर की गर्म हवा कभी भी ठंडी होने नीचे नहीं आएगी, तो कमरा ठंडा नहीं होगा। तो ये बहुत वर्स्ट स्ट्रेटेजी है कि अगर कोई एसी को नीचे लगा दे, इसलिए एसी ऊपर लगता है, ठीक है। तो देखिए, अब सुभान अल्लाह, अल्लाह ने फैक्ट्री क्या लगाई है कि वो भाप बन के गर्म हवा समंदर से जो निकली हुई भाप है वो जाती है बादलों में। बादलों में ना सिर्फ उस हवा का पानी बनता है क्योंकि बादल का टेम्परेचर ठंडा है, पानी बनता है, बल्कि अल्लाह ताला उस समंदरी भाप के मिनरल्स जो आपके लिए नुकसानदेह उन्हें अलहदा करता है। बादलों में उन्हें अलहदा करता है। फिल्टर प्लांट है ये। फिल्टर, कभी कूलर देखा ना आपने? इसके अंदर यूं गोल गोल वो फिल्टर होते हैं। वो क्या करते हैं? गंदे पानी में से मिनरल्स निकालते हैं, ठीक है, गंदे पानी को साफ करते हैं। बादल इतना बड़ा फिल्टर है कि समंदरी पानी को फिल्टर करता है। उसके बाद बादल में बहुत सा पानी जमा हो जाता है समंदर का। वो पानी क्या बन के नीचे गिरता है? बारिश। उसको कहते हैं प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन हो रही, बारिश गिर रही है, ठीक है, वो लिखा हुआ है प्रेसिपिटेशन। वो बारिश कहां गिरती है? लेक्स में, रिवर्स में, चश्मों में, और आपको अल्लाह ताला साफ पानी देता है। अल्लाह अकबर। अब सोचो, कभी हमने शुक्र किया अल्लाह ताला का इस बात पे कि सब साफ पानी हमें मिल रहा है। और मैं आपको एक आयत सुनाता हूं। कुल अराईतुम, कहो ए मोहम्मद, इन्हें कहो, अराईतुम इन अस्बहा माउकुम गौरा, क्या इन्होंने नहीं गौर किया, क्या इन्होंने नहीं देखा कि ये जो पानी है जो तुम लोग पीते हो, ये जो पानी है, अगर अल्लाह ताला इसको जमीन में बहुत नीचे ले जाए, धसा दे, चश्मे ना हो, फमन यातीकुम बिमाइन मईन, तो कौन है जो इस पानी को वापस ले आएगा? सुभान अल्लाह। देखो अल्लाह ताला कितनी पावरफुल बात सूरह मुल्क में कर रहा है कि कभी तुमने गौर किया ये पानी अगर मैं गायब कर दूं तो कौन है जो इस पानी को वापस ले आएगा? कौन सी मशीन है? कितने करोड़ों डॉलर तुम्हारे लग जाएंगे सिर्फ वो मशीन तैयार करने में। अब देखे ना, पानी का लेवल डाउन होता जाए तो कितना मसला होता है गांव में। आपको पता है ना, पानी नीचे होता है, ट्यूबवेल से वो पानी ऊपर आता है। तो सोचे कि ट्यूबवेल का इतना गहरा पाइप लगाना पड़ेगा 200 मीटर, 200 फुट नीचे, तो कितना प्रॉब्लम हो जाएगा। अब अल्लाह कहता है कि सोचो 200 मीटर नहीं, इसको 2 लाख फुट में नीचे ले जाओ, तुम लोग क्या कर लोगे? कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अफराईतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून, क्या है इसकी ट्रांसलेशन? तो क्या तुमने कभी सोचा है ये जो पानी तुम पीते हो, क्या तुमने कभी सोचा है जो पानी तुम पीते हो? सुभान अल्लाह। अल्लाह कहते हैं क्या तुम हो जो इसको बादलों से लाते हो या हम हैं जो इसको नाजिल करते हैं? कैसा तमाचा है इंसान के मुंह पे, ठीक है, कि ये जो पानी तुम पीते हो इसको कौन, वाटर साइकिल कौन चला रहा है? जो मैंने अभी सब आपको एक्सप्लेन किया, तुम तो नहीं चला रहे। आपको पता है सिंगापुर एक कंट्री है, सिंगापुर नाम सुना होगा, ठीक है। सिंगापुर ने पहला आर्टिफिशियल वाटर साइकिल दुनिया में बनाया ये। अब देखो हजारों पाइप्स हैं, हजारों पाइप्स लगा के, पूरा फिल्ट्रेशन प्लांट लगा के, और बड़ी अच्छी बात है उन्होंने गटर के पानी को पानी बनाया, सीवरेज वाटर को पीने का पानी बनाया सिंगापुर ने, क्योंकि सिंगापुर में पानी की बहुत कमी है, ठीक है, साफ पानी की।
تو دیکھو ادھر کے سائنٹسٹ نے, اللہ نے کتنا ذہن دیا انسان کو, گٹر کے پانی کو پانی بنا دیا اسی طرح واٹر سائیکل کے تھرو. ٹھیک ہے, اب سوچو کہ ہمارے اوپر بڑے بڑے پائپس ہوتے, بادل نہ ہوتے, بڑے بڑے پائپس ہوتے, تو ہم ذہنی مریض بن جاتے. جب ہم باہر نکلتے ہم کہتے یار یہ دنیا ہے کہ یہ فیکٹری ہے جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں, خوبصورت ہی نہ لگتی. سوچے آپ ناران گران مری جاتے, نتھیا گلی جاتے, وہاں پائپس ہوتے پہاڑوں کی جگہ, فیکٹری, پوری فیکٹری لگی ہوتی. اللہ تعالیٰ اتنا کمال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پائپس نہیں لگائے, کیا لگائے؟ بادل. اور بادل خوبصورت لگتے ہیں کہ نہیں لگتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ صرف واٹر سائیکل کا پاور پلانٹ نہیں کھڑا کیا, اللہ نے خوبصورتی سے کھڑا کیا. اللہ تعالیٰ انسانوں کو چیلنج کرتا ہے کہ ذرا اوپر دیکھو گردن اٹھا کے, ٹھیک ہے, تمہاری نظر شرم سے جھک جائے گی, تمہاری گردن تھک جائے گی, لیکن تمہیں رحمان کی تخلیق میں کوئی شگاف آسمانوں میں نہیں نظر آئے گا کہ تمہاری گردن تھک جائے گی, تمہیں کوئی فالٹ نظر نہیں آئے گا. تو یہ ہے اللہ. تو دیکھیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ تم ہو اس کو اتارتے ہو یا میں ہوں. لو نشاء جعلناہ اجاجا فلولا تشکرون. اگر ہم چاہتے, اللہ اکبر, اللہ کہتے ہیں اگر ہم چاہتے اس پانی کو نمکین بنا دیتے, کیا کر لو گے تم؟ سوچو, کبھی قرآن کو آپ نے اس نظر سے پڑھا ہے؟ پورا واٹر سائیکل اللہ چیلنج کر رہا ہے ہیومن بینگ کو کہ اگر ہم چاہتے اس کو نمکین بنا دیتے, تم لوگ کر کیا لیتے؟ سنگاپور کو کروڑوں ڈالر لگے صرف چھوٹا سا پاور پلانٹ بنانے میں. اللہ کہتا ہے کہ پوری دنیا کو تم پورے انسانوں کو پانی پلا سکتے ہو, تم ان کو جانوروں کو پانی پلا سکتے ہو. کون ہے ان کو پانی پلانے والا؟ کھربوں لوگوں کو پانی کون پلا رہا ہے؟ اللہ. تو اسی بات پہ آپ نماز پڑھا کریں. کبھی آپ کو نماز میں ڈیموٹیویشن ہونا کہ کیوں پڑھوں, اسی بات پہ پڑھ لیا کریں کہ اللہ مجھے صاف پانی پلا رہا ہے تو میں اللہ کا شکر کیوں نہ کروں. صحیح بات ہے نا. تو دیکھیں یہ واٹر سائیکل کی بھی مثال میں نے آپ کو اس لیے دی کیونکہ یہ پورے نظم و ضبط سے چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا. سوچیں بادل لیٹ ہو جائے, بھاپ اوپر بن کے جا رہی ہے اور بادل صاحب لیٹ آئے ہوئے, وہ کہتے ہیں کہ میرا دل نہیں کر رہا آج, ٹھیک ہے, جانے کا. تو کیا ہوگا؟ کروڑوں لوگوں کو پانی نہیں ملے گا, بارش نہیں ہوگی اگر بادل لیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, سوچے سمندر کہے میں نے نہیں پانی دینا, اکڑ جائے آگے سے, کہے کہ میں کیوں بھاپ دوں, مجھے کیا فائدہ ہو رہا ہے. سمندر تو کبھی یہ نہیں کہتا کہ مجھے ریٹرن میں کیا مل رہا ہے. دنیا میں یاد رکھے ہر چیز دے رہی ہے, انسان کو بھی دینا چاہیے. انسان جب روک لیتا ہے نا کسی چیز کو, بدماش بنتا ہے, اکڑ میں آتا ہے, تو پھر نظم و ضبط خراب ہوتا ہے. تو جتنا آپ دیں گے, کیونکہ اللہ کی تخلیق دے رہی ہے, تو آپ کو بھی دینا چاہیے. سمندر کبھی نہیں کہے گا میں نے نہیں دینا, وہ اللہ کے حکم کا تابع ہے. ٹھیک ہے, تو یہ نظم و ضبط ہمیں تخلیق میں بھی نظر آتا ہے, واٹر سائیکل میں بھی نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, اب واٹر سائیکل سے کچھ ہم کردار کے حوالے سے لیسنز لیتے ہیں کہ ہمیں لیسنز کیا ملے. نمبر 1, دیکھو جس طرح اللہ رب العالمین پانی کو صاف کر رہا ہے بادلوں کے تھرو, اس طرح ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اپنے نفس کو صاف کریں. ٹھیک ہے نا, ہمارے نفس میں کچھ خامیاں ہیں, کچھ امپیورٹیز ہیں, کچھ برائیاں ہیں, وہ صفائی کیسے ہوگی نفس کی؟ ہمارا واٹر سائیکل کیا ہے, کیسے ہوگی صفائی؟ نماز سے. نماز ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ تاکہ تزکیہ ہو. قد افلح من تزکا, سورہ لالا پڑھی ہے نا آپ لوگوں نے, قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی. کامیاب ہو گیا وہ جس نے تزکیہ کیا, صفائی کی. کس طرح صفائی کی؟ ذکر کر کے اور نماز پڑھ کے. ذکر کیا اور اللہ کو یاد کیا اور نماز پڑھی. ٹھیک ہے, تو نماز کو برا نہ سمجھیں, نماز آپ کو پیوریفائی کر رہا ہے. نمبر 2, جس طرح وہ صاف شفاف پانی اتر رہا ہے نا بارش کا, اس طرح اپنے الفاظ کو بھی صاف شفاف رکھیں. ٹھیک ہے, الفاظ جو ہے نا یہ بہت بہت میٹر کرتے ہیں. آپ کے الفاظ میں گالی ہو, بری باتیں ہوں, ٹھیک ہے نا, وہ گندا پانی ہے, اس کا آپ کو نقصان ہے. سب سے پہلے آپ کے الفاظ صاف ہوں, شفاف ہوں, ان میں پیاری باتیں ہوں, ٹھیک ہے نا, اچھی باتیں ہوں, تو یہ اصل میں بات ہے کہ آپ نے نفس کی صفائی کر لی. اور نمبر 3, جس طرح رین یہ دیکھ کے تو نہیں برستی نا کہ فلانی جگہ برسنا ہے, فلانی جگہ نہیں برسنا ہے, اس کو تو حکم ہوتا ہے, وہ تو سب پہ برستی ہے, سب کو فائدہ دیتی ہے. ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ چشمہ, آپ چشمے سے 5 لوگ پانی لینے جائیں, چشمہ کہے 3 لوگوں کو میں نے دینا ہے, 2 لوگوں کو میں نے نہیں دینا. ایسا تو نہیں ہوتا. کنویں سے آپ پانی نکالے, کنواں کبھی نہیں کہے گا کہ 2 کو دینا ہے, 3 کو نہیں دینا. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ لوگوں کو بھی سب کی مدد کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے اس کی نہیں کروں گا, اس کی نہیں کروں گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پلا رہا ہے, تو ہم کون ہوتے ہیں دوسروں کے لیے چیزیں روکنے والے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں یہ کچھ لیسنز ہیں نظم و ضبط کے. ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں. چلے آپ سے سوال پوچھتا ہوں. شہد کی مکھی شہد بناتی ہے, ٹھیک ہے, ساری عمر ایک شہد کی مکھی, اس کی عمر ہوتی ہے پتہ نہیں, مجھے ایگزیکٹ آئیڈیا نہیں ہے, میرے خیال 2-3 سال ہوتی ہوگی شاید, یا 1 سال. بہرحال ساری عمر شہد کی مکھی محنت کرتی ہے. ٹھیک ہے, کس طرح رس چوستی ہے, ان کا
پھولوں کا, اور سبحان اللہ اس کے پیٹ میں شہد بنتا ہے. اللہ تعالیٰ نے پوری فیکٹری لگائی ہے اس کے پیٹ میں. آپ مجھے اندازاً بتائیں کہ ساری عمر شہد کی مکھی کتنا شہد بناتی ہوگی, ایک شہد کی مکھی ساری عمر میں محنت کر کے, اندازاً بتائیں, تھوڑا آئیڈیا. 1 چمچ 2 چمچ یا کم, کتنا؟